زندگی کے سفر کا مزہ گیا، زندگی کے سفر کا بطور خاص نجف سے کربلا جو پیدل جاتے ہیں مشی گزبے، مزہ گیا زندگی کے سفر کا مزہ گیا، دو قدم چل شوق دیدار جنت بطور خاص، شوق دیدار جنت میں نکلا تھا میں، نکلا تھا شوق دیدار جنت میں، پوچھتے پوچھتے کربلا زندگی کے سفر کا شوق دیدار جنت میں نکلا تھا میں، نکلا تھا شوق دیدار جنت میں، پوچھتے پوچھتے کربلا زندگی کے سفر کا مزہ گیا، صلوات کے سارے دیجئے گا کہتے ہیں، تمنا پانی کی ہوتی ہے جب تو پیاس کہتے ہیں، جہاں پیتے ہیں سب پانی اسے کہتے ہیں سب دریا، جو دریا کو پلاتا ہو اسے عباس، جہاں پیتے ہیں سب پانی اسے کہتے ہیں سب دریا، جو دریا کو کتنا پیارا، کیونکہ پروگرام ہے حسین سب کا، حسین کا روزہ کتنا پیارا، حسین کا روزہ میرے مولا، حسین دور پر موساب نہیں جاتے جب سے دیکھا،
کربلا بین الحرمین میں گنبدین کو دیکھ کر جو محسوس کیا ہے ہے قمر جی سروزے غازی شمس جیسا حسین کا روزہ حدیث کی روشنی میں علماء تشریف فرما ہے اس نے اللہ کی توجہ میری طرف اس نے اللہ کی زیارت کی جس نے دیکھا حسین کا روزہ کیا تخیل ہے خواب سے کیوں جگا دیا مجھ کو سامنے تھا حسین فاطمہ فخر سے چومتے ہیں خود مہدی اپنے دادا حسین کا روزہ آخری شعر دیکھیں اس شعر میں میر سجاد ہم کہاں جاتے گر نہ ہو کربلا جا کے نگاہوں نے میری کیا دیکھا کربلا جا کے نگاہوں نے میری کیا دیکھا میں نے اس فرش پہ عرش کا ٹکڑا میں نے لکھا تھا کہ شبیر کا رتبہ ہے بڑا
رتبہ سوچا تو بڑا لفظ بھی چھوٹا کربلا جا کے جلدی دیکھو ذرا گنبد دیکھنے نکلا جو میں بین الحرم پردے شب میں بھی سورج کو ابھرتا دیکھا کربلا جا کے مولا شکیر سے تجدید وفا کی خاطر بارہا جا کے علمدار کرزا شہر کے دریا کو بھی پیاسا دیکھا کربلا جا کے سانس رکتی تھی میری جب بھی مخیم کے قریب میں نے ایک بچی کو وہاں ایک بچی کو کہتے ہوئے بابا کربلا جا کے سلام.